السلام علیکم ناظرین، پی سی ورلڈ نیوز سے میں ہوں رتا سندھو۔ فیصل آباد ڈپٹی کمشنر محمد علی کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر سٹی سید ایوب بخاری کی زیر نگرانی ٹیم نے غازی آباد میں کارروائی کر کے سرکاری اراضی پر قبضہ ختم اور تعمیرات مسمار کرا دی۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی نے بتایا کہ عبداللہ نامی شخص نے سرکاری زمین پر ناجائز تعمیر کر رکھی تھی، جسے مسمار کرا دیا گیا اور متعلقہ شخص کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔